محمد المولى صلى على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، قال النبي صلى الله عليه وسلم: أملك لك لسانك وليسعك بيتك وابقي على خطيئتك، وكما قال عليه الصلاة والسلام. دوستو، گروہ والو، ہمارے علی صاحب نے جو بیان فرمایا الحمدللہ بہت ہی جامع بیان تھا، بہت ضروری بیان تھا. ہم سب کو بیان کو مساعدہ رکھا جائیں گے، اللہ تعالیٰ مجھے بھی توفیق دے اور آپ حضرات کو بھی. چلتے چلاتے حضرت ماں صاحب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ملبوس میں نے دیکھا، وہ مجھے یاد آ گیا. بہت افسوس کے ساتھ فرمایا کہ پہلے زمانے میں جب اکابر کسی کو سند دیتے تھے یا خلافت دیتے تھے تو وہ اس کا بار محسوس کرتا تھا، سمجھتے تھے کہ بہت بڑی دولت ہم کو حاصل ہوئی ہے، ہم کو اس کا حق ادا کرنا ہے. لیکن اب ایسا نہیں ہے، خلافت بھی مل جاتی ہے جب بھی احساس نہیں ہوتا کہ ہم کو اس کے مطابق کام کرنا ہے. اسی لیے سرد فراغت کے بارے میں فرما رہے تھے، جس کو سرد ملتی تھی حدیث میں قرآن کی، وہ یہ سمجھتا تھا کہ ہماری ذمہ داری ایک ہے، ہم کو اس کا حق ادا کرنا چاہیے. پھران چاہے واقعہ یاد آیا کہ دس بندی کا جلسہ ہو رہا تھا دارالعلوم دیوبند میں، چاہے پہلے ہی جلسہ تھا، اور دس بندی ہونے والی تھی وہاں تھالی وغیرہ کی. تو حضرت مولانا یعقوب صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے خدمت میں گئے یہ سب لوگ، کہا کہ انہوں نے کہ حضرت دس سال بندی کے لیے جلسے کا انتظام ہو رہا ہے، ہم میں تو اہلیت نہیں ہے، ہم میں وہ اہلیت نہیں ہے کہ ہماری دس سال بندی ہو. پہلے ہی سے بڑا نیسی کمتری کا احساس، یہ بہت بڑی چیز ہے. ہر کی مولانا ایک شعر چھوڑ دیا، میں دوسرا شعر پڑھ جاتا ہوں. ہر کے نقشے پیش آئے دید و شرح تو استعمالے خود اسپتا، جس نے اپنے نفس کو دیکھا اور کوتاہی کو دیکھا تو وہ بہت تیزی سے اوپر بڑھا. دوسرا سے یہ جو ہم نے پڑھا سے یہ ہر کے نقشے پیش آئے دید و شرح تو استعمال خود مارے خود دو اسپتا، جس نے اپنے آجیلی کو دیکھا نیشی کو دیکھا تو بہت تیزی سے اللہ کی طرف بڑھا، اور جنہیں تکبر کیا جیسے بڑھا باہر وہ گر گیا، وہ نہیں بڑھ گیا. تکبر بہت بڑی چیز، سب سے زیادہ ہاری اس طریق میں تکبر بھی ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو اس بلا سے محفوظ رکھے. یہ تکبر علم پر بھی ہوتا ہے، اموال پر بھی ہوتا ہے، اور حال پر بھی ہوتا ہے، عبادت میں بھی ہوتا ہے. اس وجہ سے ہمارے مشائخ اس کو بتلاتے رہتے ہیں، بیان فرماتے رہتے ہیں کہ اس کا استحضار ہونا چاہیے. حضرت ماں تھاری رحمۃ اللہ علیہ ان کے رفقا دورے کے جو ساتھی تھے وہ لوگ گئے حضرت ماں یعقوب صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے ہیں، کہا حضرت ہمارے دس سال بندی کا یہ انتظام ہو رہا ہے، ہم نے تو یہ اہمیت ہی نہیں ہے کہ ہم دس سال بندی کے لائے، ہم ہماری دس سال بندی کیا ہو. حضرت ماں یعقوب صاحب رحمۃ اللہ علیہ جوش میں آ گئے اور فرمائے کہ ہمارے زمانے میں یہ حالت تمہاری ہے، جب ہم نہیں رہیں گے تو بھی تم رہو گے. استاد نے کہا کہ تم ہی تم رہو گے، جہاں تک حضرت ماں خانوں کے ساتھیوں نے دیکھا میں، لیکن اپنے کو کمتر سمجھا، انہوں نے صاحب استعداد نہیں سمجھا، صاحب کمال نہیں سمجھا. اسی کو معروم کرتے ہیں ہر کے نقشے پیش یاد دید و شراب سوئے اس سے ہمارے خود درست پڑتا ہے. استاد صاحب نے دے رہا ہے کہ ہمارے پاس تم ہی تو رہو گے. دوستو، بزرگوں، ہمارے سامنے
आज तुम कम मालूम होते हो, अपने नजदीक तुम कमतर मालूम होते हो, हम नहीं रहेंगे कि तुम ही से लोग फायदे हासिल करेंगे, इल्म हासिल करेंगे। मालूम हुआ कि अपने को कम समझना है, ये एक बहुत बड़ी चीज़ है। इस तरीके में सबसे अहम चीज़ अपने को कमतर समझना है। चुनाचा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद इरशाद फरमाते हैं, अल अजद व फखरी, अल फखर व फखरी मशहूर है, लेकिन असल समझ अल अजद व फखरी, आज ही मेरे लिए फख्र है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कितनी कुव्वत, कितना इल्म, लेकिन इसके बावजूद अल अजद, अपने आजिज़ी का इस्तेदार खुद अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, कुल रब जिदनी इल्म, कितना इल्म दिया था नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, जिसको कोई साबित नहीं कर पा रहा है, कितना इल्म था। मैं आपको भी हुक्म हो रहा है, कुल रब जिदनी इल्म, हमारे इल्म को बढ़ा लीजिए। मालूम हुआ कि इल्म की कोई हद नहीं है। अल्लाह ताला हम सब लोग को इल्म सही, इल्म दीन से पूरा सब फरमाए। हज़रत बड़ा मुफ्ती मोहम्मद शाह रहमतुल्लाह गए, जाते रहते थे बराबर बराबर हज़रत बाप की खिदमत में। हमने कहा बात कहने के लिए, तो इसी पर बात कर पाया हज़रत मुफ्ती साहब, इसी पर बहुत ज़बरदस्त बात कर पाया। मालूम हुआ कि इसका इस्तेहज़ार हमारे इल्म में कमी है, उसको अल्लाह से तलब करना चाहिए। इसी इल्म के लिए हज़रत हारी साहब की खिदमत में मान कर वही गए, माँ थाली भी गए, कुदरत इस्लाम माना कासिम साहब गए और फरमाते थे कि हम लोग हजरत थाली साहब के हैं, हम हजरत थाली साहब के हैं, अमल के लिए नहीं आते बल्कि इल्म के लिए आते, क्योंकि इल्म इनका इल्म मेरा दुनिया था। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाया है, जो शख्स अपनी जानी हुई चीज़ पर अमल करता है तो अल्लाह ताला उसको नाजानी चीज का इल्म देते हैं। हजरत हारी साहब ने अपने जानी चीज पर अमल किया था तो अल्लाह ताला ने ऐसा इल्म दिया था कि मन मरा कर वही जैसा इल्म के लिए उनकी खिदमत किया था। माँ हारी इंद्रा साहब इस तरह के आलिम थे, मरा मोहम्मद कासिम साहब, माँ थाली, मरा मोहम्मद हसन साहब इलाहाबादी, ये हजरात जाइए जमात में इल्म थे, मगर हजरत थाई साहब के खिदमत में जाते थे। और मैं उनकी कितनी मिसालें बयान करूँ कि हजरत थाई साहब क्या बयान फरमाते थे, जिनको वहाँ झूम जाते थे, क्योंकि इल्म खून की आज दरिया जरूर राहे हुआ, खून की आज दरिया जरूर राहे हुआ, पेश हूँ जय हूँ नहा मालूम है, जिस नदी का जिस हौज का रास्ता नदी से हो जाएगा, दरिया से हो जाएगा, उसके सामने जाने तो बस वही आ जाए। हजरत थाई साहब का इल्म इल्म लदुनी था, उन्होंने इल्म पर अपने अमल किया था, तो अल्लाह ताला ने ऐसा इल्म का इल्म दिया कि हुज्जतुल इस्लाम मदार कासिम ये लोग झूम गए। मेरे दोस्त लोग बुजुर्गों, हम इल्म के मैदान में इस वक्त हैं, इल्म ही का ये क्या है इज्तिमा है, इस बराबर इस चीज़ को हम पेशे लगा रखते हैं कि अल्लाह ताला से इल्म का सवाल करते रहें और जो इल्म है उस पर नाजा ना हो, सबसे बड़ी बात, क्योंकि खुद मजमून बिहार में इल्म तो ज्ञान कमाल इल्मान, इल्म के लिए भी तो ज्ञान होता है जैसे माल के लिए होता है, इस जैसे माल के तो ज्ञान से बचना जरूरी है, इसी तरह इल्म के तो ज्ञान से बचना जरूरी है। इल्म का तो ज्ञान इंग्लिश में था और अल्लाह ताला ने बावजूद हजारों इल्म के आदम अलैहि सलाम को सिखाया था, लेकिन उन्होंने तवाज़ो इख्तियार किया, फिर खलीफतुल्लाह इस बिना पर इस इल्म के अंदर जितनी बेइज्जती होगी, जितनी फराइयत होगी, अल्लाह ताला उतने इल्म में भी बढ़ाएगा। इस बिना पर इस इल्म के लिए दुआ भी करना चाहिए और इस इल्म के लिए जो मवाने हैं उसको दूर करने की भी कोशिश करनी चाहिए। अल्लाह ताला हम सबको ऐसे इल्म से बाहर वर फरमाए जो अल्लाह के यहाँ नाफ़े हो, अल्लाह के यहाँ नाफ़े हो। इल्म बहुत बड़ी दौलत, बहुत बड़ी नेमत है। इस बिना पर इल्म की हम पर रखें कि अल्लाह ने हमको इल्म के रास्ते में रखा है, इल्म के जुर्मे में रखा है, इस इल्म की जितनी हम कदर करेंगे
بدھی اللہ تعالیٰ یہاں مقرب ہو گئے اور مقبول ہو گئے. اس وجہ سے علم کی طرف کل رب دل علم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو خوب دیا گیا ہے. ہماری علم کو بڑھا دیا معلومات علم کی کوئی حد نہیں ہے. جتنا بھی علم ہے ہم کو ہرگز اکتفا نہ کریں کہ علم کافی ہو گیا. بھائی علم کے بڑھانے کی بھی کوشش کریں. فوق الذی علم علیم ہر علم والے کے سے بڑھ کر کے علم ہے. فوق الذی علم علیم اس بنا پر علم کی جو انتہا عمل کی جو انتہا ہے یہ علم کی انتہا ہے. اس بنا پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو خود حکم ہوا ہے کل رب تدری اللہ ہمارے علم کو بڑھا دیں. اس بنا پر علم کے بڑھانے کی دعا بھی کرنا چاہیے اور اپنے حاصل شدہ علم پر اکتفا بھی نہیں کرنا چاہیے, کبھی بھی نہیں کرنا چاہیے. علم کی طلب کے لیے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو خضر علیہ السلام کے پاس بھیجا گیا جبکہ یہ اولو العزم پیغمبر تھے. نبی و رسول کے علم کے سامنے اولیاء کا کوئی علم کا درجہ نہیں, مگر اس کو دکھلانے کے لیے کہ آپ نے جو کہا کہ منع آدم میں زیادہ بڑا ہوں, چلیے میں دکھلاتا ہوں کہ آپ کا علم کتنا ہے. خضر علیہ السلام راج کے ایک ولی تھے, ان کو علم تکوینیات تو ضرور حاصل تھا. علم تشریعات موسیٰ علیہ السلام تھا, علم تکوینیات کی کوئی حیثیت نہیں علم تشریعات کے سامنے. لیکن ان کو اللہ نے ایسا جھکایا کہ سب کچھ آپ کو دیا لیکن علم تکوینیات میں آپ کو تابع ہونا پڑے گا. چاہے تابع ہے پورا واقعہ واقعہ انہوں نے اس بات کی تعلیم ہے کہ کبھی اپنے علم کو کم کو سب کچھ نہیں سمجھنا چاہیے. فوق کل ذی علم علیم ہر علم والے کے پاس بھی عالم ہے. واقعی بہت سی چیزیں ایسی ہیں یہ علماء کی خدمت میں جانے کے بعد معلوم ہوتی ہیں اور معلوم ہوتا آتا ہے کہ ہمارے ہم کو یہ چیز معلوم نہیں تھی. اس بنا پر اپنے علم پر ہرگز اکتفا نہیں بلکہ علم کو بڑھانے کی اللہ تعالیٰ ہی سے دعا, اور صرف اتنی نہیں بلکہ اس کے اسباب بھی اختیار کرنا چاہیے. خالی دعا ہی نہیں بلکہ جو اہل علم ہے صحیح معلوم ہے, جو علم آپ کو حاصل نہیں ہے اس کے خدمت میں آپ کو جانا اور جانے کے بعد ہی وہاں اگر وہی کو حاصل ہوا حضرت عائی صاحب کا ہی وہاں قاسم صاحب کو حاصل ہوا حکیم الامت کو حاصل ہوا. فرماتے ہیں حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کہ میں اپنے وعدوں میں جو حاجی صاحب کے ملفوظات بیان کرتے ہوں تو میں خوش ہوتا ہوں کہ الحمدللہ حضرت عائی صاحب کے ملفوظات کو اپنے وعد میں لے آیا اتنا بڑا عالم ہے. لیکن حضرت عائی صاحب کے ملفوظات کو بیان کرنے پر فخر ہو سکتے ہیں, کہتے ہیں ہماری شہادت ہے کہ ہم لوگ بیان کر رہے ہیں ملفوظات کے عالم ہے. دوست و بزرگوں اللہ تعالیٰ نے علم کی کوئی حد اس طرح پر میں حضرات ہیں جو الحمد للہ جو سبق دے رہے ہیں ان کو بھی سمجھنا چاہیے کہ بہت بڑی نعمت حاصل ہے, اس پہ آپ کو قدر کرنی چاہیے اور قدر یہ ہے کہ اسے بڑھنے کے لیے کوشش کرنا چاہیے. جہاں پر ہیں وہیں پہ اکتفا نہ کریں, کل رب زندگی اس بنا پر اس علم کی کوئی انتہا نہیں ہے. اور وہ بات حضرت کی مجھے یاد آئی کہ پہلے زمانے میں جب کسی کو خلافت دی جاتی تھی تو وہ بار بار محسوس کرتا تھا کہ دیکھتے اس کے حق ہم ادا کر پاتے ہیں کہ نہیں. اس طرح علمی اعتبار سے سبز حدیث اس کی دی گئی تو وہ سمجھتا تھا کہ ہم پر ایک بہت بڑی ذمہ داری آئی ہے, ہم کو اس کو نبھانا چاہیے. لیکن فرماتے تھے میں اب اس کو دے کے آیا ہوں لیکن اب اس کا استحضار نہیں. دوست و بزرگ اللہ کا شکر ہے سینکڑوں بچوں کو سرحد دی گئی ہے اور بالغ کسیوں کو دی جائے گی. میری سعادت ہے کہ ایسے موقع پر میں حاضر ہوا. انشاءاللہ اس جلسے کی برکات بہت سے اس میں آ ملتا ہے, بہت سے صاحب نسبت ہے, بہت سے جماعت سب ایسے ہی نہیں ہے. یوں تو ہر مومن صاحب نسبت ہے. لکھا ہے کہ اللہ ولی الذین آمنوا جو بھی ایمان لائے وہ ولی ہے, سب اولیاء جمع ہے. اصطلاحی اولیاء نہ کہیے لیکن قرآنی اولیاء تو ہی ہے. دوستو بزرگوں اتنے لوگ کون مار صادقین نہ آتے, صادقین کے ساتھ رہو. یہ صادقین ہی تو ہے صالحین صادقین کا کہ نعمت ہم کو حاصل ہوئی ہے اس کا بھی آپ کو شکر ادا کرنا چاہیے. بہرحال یہ بات کرنی تھی, ہم نے تھوڑی سی بات کہی ہے زیادہ کہنا ہے زیادہ مناسب نہیں سمجھتا, لیکن یہ ضرور کہوں گا کہ بہت خوشی ہوئی
اور جن حضرات کو سند ملی ہے اس سند کی وہ قدر کریں, عزت کریں, اور جو علم جتنا حاصل ہو اس سے پڑھنے کی اور پڑھانے کی کوشش کریں. بننے بڑھانے کی صورت یہی ہے, فوق کل ذی علم علم ہے. تو آپ کو معلوم کرنا چاہیے کہ ہم سے بڑا علم والا کون ہے. وہ علم مکاشفہ ہے. امام غزالی نے کہا ہے کہ علم مکاشفہ ہے جس کا علم ہونا چاہیے, اگر نہ ہو تو کم سے کم اس علم والوں کی تصدیق کرنا چاہیے. امام غزالی نے کہا ہے تو علم کی کوئی انتہا نہیں, ورنہ اردو سے یہ نے کہا کل رب زندگی نہ کہا جائے گا. اس بنا پر اس علم کی بھی تلاش اللہ تعالیٰ سے دعا کریں, چاہے وہ عالم ہو فاضل ہو کچھ بھی ہو, اس کے لیے ضرورت ہے. جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا فرمائے ہم کو آپ کو کرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ ہم کو وہ علم جو اللہ کے نافع ہو وہ عطا فرمائے, وہ عمل جو اللہ کے نافع ہو اس کی توقع مرمت فرمائے, اور اس علم کا احاطہ عام سے عام ہونا چاہیے. اللہ تعالیٰ ہم کو بھی توفیق دے, آپ بتا کبھی بات کر رہا ہے. الحمدللہ.